میرا نبی نے فرمایا میرا امتی مرد عورت بشر ہے انسان ہے سب سے گناہ ہو سکتا ہے اور بڑے سے بڑا گناہ ہو سکتا ہے لیکن دو گناہ کی میں توقع نہیں رکھتا سنو اپنے نبی کی امید دیکھو آپ نے فرمایا مجھے امید ہے میرا امتی دو گناہ نہیں کرے گا باقی جو مرضی کرے دو نہیں کرے گا ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا